वलाकिर रसूल अल्लाह, वो अल्लाह के रसूल है, व खातमन नबीयीन, और आखिरी नबी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है। ये इस्लाम की बुनियाद है, ये असास है। मैंने शुरू में कहा जिस तरह अल्लाह को एक मानना ज़रूरी है मुसलमान होने के लिए, इसी तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी रसूल मानना ज़रूरी है। अगर आखिरी रसूल न मानेंगे तो फिर मोमिन नहीं रह सकते, मुसलमान नहीं रह सकते। कुछ हदीसें आपके सामने रखूँगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अंबिया पर 6 वजूहात से फजीलत दी गई है। जवामिउल कलम, बहुत मुख्तसर गुफ्तगू फरमाते लेकिन उसमें समंदर होता था अल्फाज का, मानी का। और मेरी रोब के साथ मदद की गई, माल गनीमत मेरे लिए हलाल किया गया, तमाम ज़मीन को मेरे लिए तहारत और मस्जिद बना दी, मुझे तमाम मखलूक की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया, और अंबिया का सिलसिला मुझ पर ख़त्म कर दिया गया। वख़तिम बिन नबिय्यून, और मैं आखिरी नबी हूँ। आज अगर कोई कादियानी उठ के खड़ा होकर कहे कि जनाब हमारा नबी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी है, तो हम लानत भेजते हैं उस पर भी और उसके मानने वालों पर भी। हमारा ईमान क्या है कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी है। सब कहें अल्लाह के आखिरी नबी है। हर कलमा, हर बोल, हर लफ्ज़ ये फरिश्ते लिखते हैं। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, जो बोलोगे फरिश्ते लिखेंगे। ये लफ्ज़ भी फरिश्ते लिखेंगे कि अल्लाह इन्होंने तेरे घर में बैठकर तेरे नबी को आखिरी नबी मानने का इकरार किया था और एक दूसरे पे गवाह हुए थे। हमारा ईमान है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह के आखिरी नबी है। और जो रसूलुल्लाह को आखिरी नबी ना माने वो क्या है? काफिर है। इमाम आज़म अबू हनीफा के ज़माने में एक आदमी आया, उसने कहा कि मैं नबी हूँ, नबूवत का दावा किया। उसने कहा मेरी दलील ही सुन लो। आपने कहा जो तेरी दलील सुने वो भी काफिर हो जाए। हमें तो जर्रा बराबर भी शक नहीं है, हुजूर आखिरी नबी है। हमारा ईमान है कि अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंबिया की जमात में सबसे आखिर में भेजा है और आपके बाद कोई दूसरा नबी नहीं आएगा। एक और हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मेरी और कुछ पहले अंबिया की मिसाल उस आदमी की तरह है जिसने बहुत हसीन और जमील घर बनाया मगर कोने में एक ईंट छोड़ दी। बस लोग इस घर में घूमने लगे और ताज्जुब से कहने लगे कि इसकी ये ईंट क्यों ना रखी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस आखिरी ईंट मैं हूँ और मैं खातमुन नबिय्यीन हूँ। खूबसूरत घर है और उस घर में एक ईंट छोड़ दी है। रसूलुल्लाह फरमाते हैं उसकी खूबसूरती, वो आखिरी ईंट वो कौन है? वो मैं हूं। फिर फरमाते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा तबूक पर जाते हुए हज़रत अली को खलीफा बनाया और फरमाया, ए अली, क्या तुम इस पर खुश नहीं कि तुम मेरे लिए ऐसे हो जैसे मूसा के लिए हारून थे, मगर ये कि मेरे बाद कोई नबी नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जहाद पे गए ना तो पीछे कौम के लिए मदीना में किसको छोड़ा? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपने फरमाया जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए हारून अलैहिस्सलाम थे उनके भाई, वैसे ही तुम मेरे लिए हो। लेकिन फ़र्क ये है कि हारून कौन थे? नबी थे और मेरे बाद कोई नबी नहीं है। हज़रत अली इतने ऊंचे दर्जे पर है। हज़रत अली नस्बी एतबार से रसूलुल्लाह के चचाज़ाद हैं। हज़रत अली सैयदुल औलिया है, रूहानियत में आप इमाम हैं। हज़रत अली जो अना मदीनतुल इल्म व अलीयुल बाबुहा, मैं शहर हूँ इल्म का और अली कौन है? दरवाज़ा है। अली वो हस्ती जो दामाद रसूल है, अली वो जो हसन और हुसैन का बाबा है। अगर हज़रत अली नबी नहीं हो सकते तो ये बदबख्त कैसे नबी हो सकता है? ये कादियान का मिर्ज़ा कैसे नबी हो सकता है? जब हज़रत अली, हज़रत सिद्दीक़ अकबर, फ़ारूक़ आज़म, उस्मान गनी, मौला अली, बिलाल हबशी, हज़रत अबू हुरैरा, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद जैसी हस्तियाँ अगर नबी नहीं हो सकती तो फिर आज 1400 साल के बाद उठने वाला ये फितना, ये खबीस कैसे अल्लाह का नबी हो सकता है? हम लानत बेचते हैं इसकी, इस मक्कारी पर, और अल्लाह हम सब के ईमानों की हिफाजत फरमाए। एक और हदीस हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास बयान फरमाते हैं कि हम मस्जिद में हल्का बनाकर बैठे हुए थे सहाबाए किराम, और हम आपस में गुफ्तगू कर रहे थे कि अंबिया में से कौन अफजल है। हमने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उन
کی اپنے رب کی طویل عبادت کا تذکرہ کیا کہ حضرت نوح علیہ السلام بہت بڑے اللہ کے رسول ہے، پیغمبر ہے، ان کو مقام ملا، درجے ملے، عبادت ان کی اتنی ہے۔ پھر ہم نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا ذکر کیا، موسیٰ کلیم اللہ کا ذکر کیا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا۔ پھر اتنے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ عرض کی یا رسول اللہ، ہم نے آپ کو افضل قرار دیا کیونکہ اللہ نے آپ کو تمام لوگوں سے کی طرف رسول بنا کر بھیجا اور آپ کی خاطر اگلوں پچھلوں کی خطائیں معاف فرما دی اور آپ کو انبیاء کا خاتم بنایا ہے۔ ہم نے سب کا ذکر کیا ہے یا رسول اللہ، آپ سب سے افضل اس لیے کہ اللہ نے آپ کو آخری نبی بنا کر بھیجا ہے۔ ایک دیہاتی آیا سرکار کی مجلس میں اور وہ اپنے ساتھ گوہ لے کے آیا، جو چھپکلی سے بڑے ہوتے ہیں، دیکھا ہے آپ نے، ریپٹائلز ٹائپ کے، وہ بڑی چھپکلی ہوتی ہے، وہ لے کے آئے۔ دیہاتی تھا، مشرک تھا، کہتا ہے میں اس وقت آپ کو نبی مانوں گا جب یہ بھی گواہی دے کہ آپ اللہ کے نبی ہو۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گوہ سے پوچھا تو کس کی عبادت کرتی ہے؟ وہ حدیث بہت لمبی ہے، اس نے اللہ کی طرف اشارہ کیا۔ حضور نے فرمایا میں کون ہوں؟ تو وہ گو جواب دیتی ہے، قال انت رسول رب العالمین و خاتم النبیین۔ اس جانور کو تو پتہ ہے کہ یہ اللہ کے آخری نبی ہے، لیکن مرزا قادیانی کو اور اس کے ماننے والوں کو پتہ نہیں۔ پھر ایک اور حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج انبیاء کے خطبوں کے بعد حضور نے خطبہ ارشاد فرمایا، آپ فرماتے ہیں تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے مجھے تمام جہانوں کے لیے رحمت اور تمام لوگوں کے لیے بشیر و نذیر بنا کر بھیجا، مجھ پر وہ فرقان نازل فرمایا جس میں ہر چیز کا روشن بیان ہے، اور میری امت کو بہترین امت بنایا جو لوگوں کی بھلائی کے لیے ظاہر ہوئی، اور میری امت کو امت وسط معتدل امت بنایا، اور میری امت کو اول قیامت میں اور آخر دنیا میں بنایا، اور میرا سینہ کھول دیا اور مجھے نبوت کی ابتدا کرنے والا اور نبوت کو ختم کرنے والا بنایا ہے۔ ایک اور حدیث، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی فتنہ اٹھا تھا، جھوٹا دعویٰ کیا تھا دو بندوں نے، اسود عینی ہے اور ایک مسیلمہ کذاب ہے۔ مسیلمہ کذاب نے جھوٹا دعویٰ کیا، حضور کے پاس آیا، وہ یہ حدیث سنا دیتا ہوں پہلے۔ آپ نے فرمایا مسیلمہ کذاب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں آیا اور کہنے لگا اگر محمد اپنے بعد سلطنت اور حکومت مجھے دے دے، آپ علیہ السلام جب ظاہری طور پر دنیا سے تشریف لے جائیں تو آپ کے بعد اگر آپ مجھے بنا دیتے ہیں خلیفہ اور مجھے ہی رسول مانے، یہ پھر کیا ہوگا؟ تو میں آپ کی پیروی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اور وہ اپنی قوم کے بہت سے افراد کے ساتھ آیا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ثابت بن قیس بن شماس کے ساتھ اس کی طرف تشریف لے گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں شاخ کا ایک ٹکڑا تھا، ایک روایت میں کھجور کی ایک شاخ تھی، یہاں تک کہ مسیلمہ جو اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا ان کے پاس پہنچے اور فرمایا کہ اگر تو مجھ سے اس ٹکڑے کے متعلق بھی سوال کرے نا تو میں تجھے یہ بھی نہ دوں، تو خلافت کی بات کر رہا ہے۔ اور پھر اسی مسیلمہ کے ساتھ جنگ ہوئی ہے، 1,00,000 کے مقابلے میں 12,000 صحابہ گئے ہیں، اور اس جنگ میں کتنے صحابہ شہید ہوئے؟ 1200 صحابہ شہید ہوئے۔ ختم نبوت کوئی عام بات نہیں ہے، ختم نبوت کوئی مذاق نہیں ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے قادیانی بھی زندگی گزارتے ہیں، ہم بھی زندگی گزارتے ہیں، ہم ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں، وہ ہماری رسپیکٹ نہ رسپیکٹ اس کی ہوگی جنہوں نے رسول اللہ کی رسپیکٹ کی ہے، رسپیکٹ اس کی ہوگی جو اللہ کے احکام کو مانتے ہیں، عزت اس کی ہوگی جو غدار نہ ہوگا۔ گناہگار بہت ہی اس امت میں، شراب پینے والے، زنا کرنے والے، گناہ کرنے والے بہت ہیں، یہ گناہگار ہے، اللہ معاف فرمانے والا ہے، لیکن غدار کی کوئی معافی نہیں ہے۔ قادیانی غدار ہے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو منصب اللہ نے دیا ہے اس منصب سے غداری کی ہے۔ بھٹو ماننے والا نہ تھا کہ وہ قادیانیوں کو کافر قرار دے، تو امام نورانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اگر آپ کی کرسی کے ساتھ کوئی کرسی لگا کے بیٹھ جائے اور کہے کہ میں وزیر اعظم ہوں تو آپ کیا کہیں گے؟ کہا یا تو وہ آدمی پاگل ہوگا یا غدار ہوگا۔ تو امام نورانی نے فرمایا یہی کام تو مرزا قادیانی کر بیٹھا، وہ مقام محمود جو رسول اللہ کو اللہ نے عطا فرمایا اس کے برابر میں آ کے کرسی لگا کے بیٹھ گیا ہے، کافر ڈکلیئر کرو اسے آج۔ اور پھر 7 ستمبر کا دن آیا، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح دی ہے اور قادیانیوں کو شکست دی ہے، اور قومی اسمبلی کے فلور پر قادیانیوں کو کافر ڈکلیئر کر دیا گیا۔ ہماری محبت کا مرکز کون ہونا چاہیے؟ ہماری محبتوں کا مرکز رسول اللہ ہونے چاہیے۔ وقت ختم ہو گیا، میں کنکلوژن دینا چاہتا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی اور سچی محبت کی توفیق عطا فرمائے۔ جو ان کے غدار ہیں ان سے دوستی روا
نہیں ہیں۔ جو ان سے وفادار ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار ہے، ان کے لیے تو سروں کو قربان کرنے کو تیار ہیں، اور جو ان سے پھر گئے، جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، یوں ہی در بدر خار پھرتے ہیں، ذلیل و رسوا یہاں بھی ہے